نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے اہل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر۔ پچھلے جمعے کو نوجوانوں کی طرز زندگی کی اصلاح ضروری ہے، اس تعلق سے میں نے کچھ باتیں آپ کی خدمت میں عرض کی تھیں، آج بھی انشاءاللہ اسی تعلق سے کچھ باتیں آپ کی خدمت میں پیش کرنی ہیں۔ ہمارے معاشرے میں، ہمارے سماج میں ہمارے نوجوان بچے اور بچیاں، ان کا جو طرز زندگی ہے اس کی اصلاح کی بے حد ضرورت ہے، اور یہ کام ہم سب کو مل کر کرنا ہے اور کرنا چاہیے۔ اگر اس طرف توجہ نہیں دیں گے تو یہ بہت بڑا نقصان، تباہی اور بربادی ہے، اور یہ پوری ملت خسارے اور گھاٹے میں چلی جائے گی۔ اس لیے ہر شخص کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ اسے اس کام کو کرنا ہے۔ ماں باپ کو اپنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے کہ اسے اپنے بچوں پر کنٹرول کرنا ہے، ان کی اچھی تربیت کرنی ہے، اچھی تعلیم کا انتظام کرنا ہے، اور گھر سے جو تربیت ہوتی ہے اس کا انسان کی زندگی پر بڑا اثر ہوتا ہے، اور مرتے دم تک انسان اس اثر کو بھولتا نہیں ہے۔ اس لیے والدین کی بڑی ذمہ داری ہے۔ اسلام دین امن و سلامتی ہے، انصاف اور امانت و دیانت کا دین ہے۔ اسلام میں کسی کے ساتھ کوئی ظلم و زیادتی نہیں ہے، ہر ایک کے حقوق بیان کیے گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی توحید کے بعد انسانوں کے حقوق، خصوصاً والدین کے حقوق بیان کیے گئے ہیں، اولاد کے حقوق بیان کیے گئے ہیں، بیوی بچوں کے، پڑوسیوں کے، اور عام مسلمانوں کے، اور پھر عام انسانوں کے۔ یہ سارا ضابطہ کتاب و سنت میں موجود ہے، تمام احکام موجود ہیں۔ عام معاشرے میں، سماج میں جہاں ہم زندگی گزارتے ہیں، اللہ رب العالمین نے ہمیں اصول دیا ہے، فرمایا وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ۔ یہ ایسا بہترین اصول ہے کہ ہم اپنے بچوں کی، اپنے نوجوانوں کی، اپنی بچیوں کی اس اصول کی روشنی میں تربیت کریں۔ وَتَعَاوَنُوا، اور تعاون کرو، ساتھ دو، مدد کرو،
عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، نیکی اور تقوی کے کاموں میں کوئی بھی شخص نیکی کا کام کرتا ہے، بھلائی کا کام کرتا ہے، تقوی کا کام کرتا ہے، تو ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کا تعاون کریں، اس کا ساتھ دیں، اس کے ساتھ کھڑے ہوں. وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، گناہ کے اور ناانصافی کے کاموں میں تعاون مت کرو. جہاں گناہ ہو رہا ہے، ناانصافی ہو رہی ہے، برائیاں پنپ رہی ہیں، ہم ایسی جگہ اور ایسے لوگوں کا ساتھ نہ دیں، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. لیکن آج ہم یہ دیکھتے ہیں اپنے سماج میں، اپنے معاشرے میں، بوڑھے ہوں، جوان ہوں، امیر ہوں، غریب ہوں، پڑھے لکھے ہوں، بے پڑھے ہوں، جس طبقے سے بھی تعلق ہے وہ برائی کا تعاون زیادہ کرتا ہے، برائی کی رونق زیادہ بنتا ہے، اور بھلے اور اچھے کاموں میں تعاون کم کرتا ہے. اسی لیے سماج بگڑ رہا ہے، اسی لیے معاشرہ خراب ہو رہا ہے. یہ ایسا اصول ہے کہ اگر ہم اس کو اپنی زندگی میں اختیار کر لیں تو یہ ہمارا معاشرہ بہترین اور آئیڈیل معاشرہ بنے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہت مشہور حدیث ہے، آپ نے بارہا اس حدیث کو سنا ہوگا، بخاری و مسلم کی روایت ہے، فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، تم میں کوئی بھی شخص اس وقت تک کامل مومن نہیں بن سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے اس بات کو پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. ہم اپنے لیے کیا پسند کرتے ہیں؟ ہم جنت میں جائیں یہ پسند کرتے ہیں، ہم سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے، ہر آدمی اس بات کی خواہش رکھتا ہے. تو جب ہم یہ خواہش رکھتے ہیں کہ ہم سے اللہ راضی ہو جائے، ہم جنت میں چلے جائیں، جہنم سے بچ جائیں، قبر کے عذاب سے محفوظ ہو جائیں، تو اپنے بھائی کے لیے بھی ہمیں یہ خواہش رکھنی چاہیے، اپنے خاندان میں، اپنے بھائیوں کے لیے، اپنے عزیزوں کے لیے، اپنے پڑوسیوں کے لیے، اور معاشرے میں رہنے والے انسانوں کے لیے. یہی خواہش ہماری ہونی چاہیے کہ ہم جنت میں جائیں تو وہ بھی جنت میں جائیں، ہم جہنم سے بچیں تو وہ بھی جہنم سے بچیں، ہم خیر کا کام کریں تو وہ بھی خیر کا کام کریں، ہم سچ بولیں تو وہ بھی سچ بولیں، ہم جھوٹی گواہی دینے سے بچے تو ہمارا بھائی بھی جھوٹی گواہی دینے سے بچے، تب ہم کامل مومن ہوں گے. اور اسی حدیث میں، صحیح مسلم میں، متعدد سندوں سے امام مسلم نے اس حدیث کو بیان کیا ہے، اور وہاں لجارحی کا لفظ ہے، یعنی پڑوسی. حدیث اس طرح ہوگی، لا یؤمن احدکم حتی یحب لجارحی ما یحب لنفسی، تم میں سے کوئی بھی شخص اس وقت تک کامل مومن نہیں بن سکتا جب تک کہ وہ اپنے پڑوسی کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. اللہ اکبر. یہ ہے اسلام کی تعلیم، یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت، یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور اسوہ، کہ آپ نے ساری امت کے لوگوں کو اس بات کی تلقین فرمائی، اور اتنی سخت بات فرمائی کہ اس وقت تک کوئی بھی شخص کامل مومن نہیں ہو سکتا، ایمان مکمل نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے یا اپنے پڑوسی کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. اسی طرح میرے بھائیوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق اور بہترین عادات کی تکمیل کے لیے بھیجے گئے تھے،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بعثتُ لأتمم مکارم الاخلاق، میں بہترین عادات اور اخلاق کو پورا کرنے کے لیے بھیجا گیا ہوں۔ بہترین اخلاق کی تعلیم، بہترین عادتوں کی تعلیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اقوال سے اور اپنے افعال سے دی، اپنی سیرت سے ساری دنیا کے سامنے اعلیٰ ترین اخلاق کو پیش کیا۔ آج ہمارا کیا حال ہے؟ ہمارا نوجوان آج بد اخلاقی کا مجسمہ بنا ہوا ہے۔ ہمارا نوجوان نہ چھوٹوں پر محبت سے محبت کرتا ہے، نہ بڑوں کی عزت کرتا ہے۔ اور سن لیجئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، لیس منا من لم یرحم صغیرنا ولم یؤقر کبیرنا، وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے، ہم سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، ہم سے اس کا کوئی واسطہ نہیں ہے، جو اپنے بڑوں کا احترام نہ کرے اور اپنے چھوٹوں سے محبت نہ کرے۔ آج یہ ماحول نہیں ہے۔ ایک زمانہ تھا محلے کے بڑے لوگوں سے محلے کے بچے ڈرا کرتے تھے، اگر کوئی غلط کام کر رہے ہیں تو اسے چھوڑ کر اپنے گھر میں چلے جاتے تھے۔ اور آج کیا حالات ہیں؟ آج تو کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے نہیں ڈر رہے ہیں تو انسانوں سے کیا ڈرے؟ اللہ تعالیٰ کا خوف نہیں ہے تو پڑوسی اور محلے میں رہنے والے بزرگوں کا کیا ڈر ہو؟ اتنا برا حال ہے۔ آج اگر کوئی محلے کا بزرگ آدمی کسی کے بچے کو نصیحت کرتا ہے، کسی معاملے میں ڈانٹ ڈپٹ کرتا ہے، تو اس بچے کا باپ لڑنے کے لیے چلا آتا ہے، آپ کون ہوتے ہیں میرے بچے کو کہنے والے؟ آپ کون ہیں میرے بچے کو اس طرح کی بات کرنے والے؟ تو آدمی گھبراتا ہے، ڈرتا ہے نصیحت کرتے ہوئے۔ ایسا ماحول بنا دیا گیا ہے کہ اب آدمی نصیحت کرتے ہوئے بھی ڈرتا ہے کہ کہیں کوئی معاملہ گلے نہ پڑ جائے، ماں باپ اس کے نہ آ جائیں لڑائی کرنے کے لیے، پولیس تھانہ نہ کر دیں۔ تو میرے بھائیوں، اتنا خراب ماحول ہے ہمارا، اتنے خراب حالات ہیں، جبکہ محلے کے بزرگ پڑوسی ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنے محلے میں کوئی غلط کام ہوتا دیکھیں تو اس کو روکیں، بچوں کو نصیحت کریں، پیار سے ان کو سمجھائیں، انسیت کے ساتھ ان کے ساتھ برتاؤ کریں اور انہیں برائی سے بچنے کی تلقین کریں۔ یہ ماحول پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا، وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا۔ اللہ اکبر۔ اللہ فرماتا ہے، ہم نے بنی اسرائیل سے یہ عہد لیا تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں گے، صرف اللہ کی عبادت، والدین کے ساتھ اس نے سلوک کریں گے، قرابت داروں کے ساتھ، یتیموں کے ساتھ، مسکینوں کے ساتھ بھلائی کریں گے۔ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، اور لوگوں سے اچھے انداز میں بات کریں۔ یہ ہے اسلام کی تعلیم۔ آج ہماری زبان سے ہمارے پڑوسی محفوظ نہیں، ہماری بد اخلاقی سے ہمارے بڑے بھائی محفوظ نہیں۔ یہ ہمارا کردار ہے، یہ ہمارا اخلاق ہے، یہ ہمارے حالات ہیں۔ تو اللہ کے بندو، اللہ سے ہم سب کو ڈرنا چاہیے، کل قیامت کے دن اس کے سامنے حاضری دینی ہے اور اپنے اعمال کا حساب و کتاب دینا۔ تو ہم اچھے انسان بن کر زندگی گزاریں، ہماری زبان اچھی ہو، زبان سے اچھے الفاظ نکلیں، زبان سے کسی کی بے حرمتی نہ ہو، زبان سے کسی کی بے عزتی نہ ہو، کسی کی توہین نہ ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من سکت سلم، جو خاموش رہا، جس نے اپنی زبان پر کنٹرول کیا، وہ امن و امان میں رہا۔ فل
يَقُلْ خَيْرًا أَوْ لِيَسْمُتْ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم بات کرو جو کچھ کہو تو خیر کی بات کہو, بھلائی کی بات کہو, اچھی بات کہو, ورنہ خاموش رہو. لیکن میرے بھائیوں, آج ہماری زبان دوسروں کو تکلیف پہنچانے میں بہت تیزی کے ساتھ چل رہی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده, تم میں سے کوئی بھی شخص, مسلمان کی تعریف بیان کی گئی ہے کہ مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان سے اور ہاتھ سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے. آج میرے بھائیوں, صورتحال بہت خراب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پر جو اللہ نے کتاب نازل فرمائی قرآن کریم, اس میں کیا تعلیم دی گئی؟ فرمایا وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. یہ سورہ لقمان کی آیت ہے. حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو بہت ساری نصیحتیں کی تھی. انہی نصیحتوں میں سے ایک نصیحت یہ بھی ہے, اور لوگوں سے گال نہ پھلاؤ, منہ ٹیڑا کر کے بات مت کرو, منہ موڑ کر بات مت کرو. ولا تصغر خدك للناس, لوگوں سے منہ نہ پھلاؤ, اور زمین پر اکڑ کر مت چلو, زمین پر عاجزی سے چلو, سینہ نکال کر تکبر اور گھمنڈ کے ساتھ زمین پر مت چلو. اور اللہ تعالیٰ شیخی خورے اور تکبر کرنے والے کو, گھمنڈ کرنے والے کو پسند نہیں کرتا. اس سے اگلی آیت ہے وَقْصِدْ فِي مَشْيِكَ وَغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ إِنَّ أَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ. اپنی رفتار میں میانہ روی اختیار کرو, زمین پر چلو تو عاجزی اور انکساری کے ساتھ چلو, اور اپنی آواز کو ہلکا رکھو, ہلکا رکھو آواز کو. چیخنا, چلانا, بہت زور زور سے بولنا یہ ناپسند کیا گیا ہے, اور اس کے لیے مثال دی گئی ہے اِنَّ أَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ. سب سے بری آواز گدھے کی آواز ہے. چیخنے چلانے کو گدھے کی آواز سے تعبیر کیا گیا ہے. میرے بھائیوں, ہم اپنے اخلاق پر غور کریں, ہمارے اخلاق کیسے ہیں, ہماری زبان کیسی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. اللہ تعالیٰ کے پیارے بندے وہ ہیں, اللہ کے خاص بندے وہ ہیں کہ جو زمین پر عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں, اکڑ کر نہیں چلتے. اللہ کے خاص بندوں کی صفت ہے عاجزی, انکساری اختیار کرنا. اور جب کوئی جاہل ان سے بات کرتا ہے تو قالو سلاما, سلام کر کے گزر جاتے ہیں, اس سے بحث نہیں کرتے ہیں. جاہل سے مراد ناسمجھ آدمی ہے, اور دلائل کو نہ مانتے ہوئے صرف زبان درازی سے بات کر رہا ہے, اس کو جاہل کہا گیا ہے. تو ایسے آدمی سے سابقہ پڑے تو قالو سلاما کہہ کر گزر جانا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے بندوں کی صفات بیان کرتے ہوئے اسی سورہ فرقان میں فرمایا والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما. اللہ تعالیٰ کے خاص بندے وہ ہیں, اللہ کے پیارے بندے وہ ہیں جو رات میں رکوع, سجود اور قیام میں رات کو گزار دیتے ہیں. رات میں اللہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں, رکوع سجود بجا لاتے ہیں, قیام کرتے ہیں. تو اللہ کے خاص بندوں کا کام یہ ہے, اللہ کے پیارے بندوں کا کام یہ ہے کہ وہ رات کے اخیر حصے میں اٹھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق قیام کرتے ہیں. لیکن میرے بھائیوں, آج ہمارے حالات کتنے خراب ہیں. رات کی نماز پڑھنا تو بہت دور کی بات ہے, وہ نفلی نماز ہے. نفل نمازوں میں افضل ترین نماز ہے تہجد کی نماز. دن میں پانچ فرض نمازیں ہیں, دن اور رات میں اس کو ادا نہیں کر پاتے ہیں. لوگ نمازوں میں کوتاہیاں برتتے ہیں,
نمازوں میں حاضر نہیں ہوتے ہیں, کچھ تو مستقل نماز نہیں پڑھتے. تو میرے بھائیو, ہم اپنے معاشرے میں, اپنے سماج میں, اپنے گھر میں, اپنے عزیزوں میں نماز کی تلقین لوگوں کو کریں, خود بھی نماز پڑھیں اور لوگوں کو نماز کی تلقین کریں. اللہ رب العالمین نے اسی سورہ فرقان کے اخیر میں فرمایا, وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَزْنُونَ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَيَخْلُدْ فِيهِ مُهَانًا إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا. فرمایا, اللہ تعالیٰ کے خاص بندے وہ ہیں جو اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو معبود نہیں سمجھتے, کسی دوسرے کو نہیں پکارتے, کسی دوسرے کی عبادت نہیں کرتے, خالص اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور قتل و غارت گری نہیں کرتے, نہ حق کسی کا قتل نہیں کرتے, زنا نہیں کرتے, ان برائیوں سے بچتے ہیں. اور اگر کوئی شخص یہ کام کرے, قتل کرے اور زنا کاری کرے, تو اللہ فرماتا ہے اس کو دگنا عذاب دیا جائے گا. وَيَخْلُدْ فِيهِ مُهَانًا, اور ذلت کے ساتھ ذلیل کر کے جہنم میں ڈالا جائے گا. اتنی سخت وعید ہے. آج میرے بھائیوں, مسلم معاشرے میں قتل ایک معمولی بات بن گئی, معمولی چیز ہے قتل کر دینا. چھوٹی چھوٹی باتوں میں, چند روپوں کی خاطر, ہزار یا سینکڑوں روپے کی خاطر ایک آدمی کی جان لے لی جاتی ہے. آج آپ دیکھیں مسلم علاقوں کا برا حال ہے. روزانہ اخبار میں کہیں نہ کہیں کی خبر آپ کو ملے گی, چاہے آپ جمنا پال کے حالات دیکھ لیں, اوکھلا کے حالات دیکھ لیں, ابھی پچھلے ہفتے جو قتل ہوا. آج کیسا کلچر ہے ہمارا, کیسا ماحول بن گیا ہے. وہ علاقہ جہاں مسلمانوں کا سب سے زیادہ پڑھا لکھا طبقہ رہتا ہے, وہاں کے حالات اتنے خراب ہیں کہ ایک لڑکی کے عشق کے چکر میں, عشق گرل فرینڈ کیا ہے وہ, کیا بولتے ہیں اس کو, لڑکی کو دوست بناتے ہیں اور اسے ناجائز تعلقات رکھے جاتے ہیں, اس کے ساتھ ریلیشن شپ ہوتی ہے اور اس کے ساتھ رہا جاتا ہے. حرام ہے اسلام میں, یہ زناکاری ہے. کسی غیر محرم عورت کے ساتھ اکیلے میں رہنا یہ حرام کیا گیا ہے. اسلام بڑا پاکیزہ دین ہے, ذرا سوچیں لوگ اور اپنی غیرت کو ٹٹولیں کہ کوئی غیر لڑکا اس کی بیٹی یا بہن کے ساتھ اگر رہے اکیلے میں تو برداشت کرے گا, نہیں کرے گا. دوسرے کی بہن بیٹی کو اپنے ساتھ رکھنا کیسے صحیح سمجھا جا رہا, اور اسی عشقیہ چکر میں چاقو بازی ہوئی تو ایک لڑکا فوت ہو گیا, دو زخمی پڑے. یہ اس علاقے کا حال ہے جہاں مسلمانوں کا سب سے زیادہ پڑھا لکھا طبقہ رہتا ہے. اور یہی نہیں, مسلمانوں کی جتنی جماعتیں ہیں, جتنی تنظیمیں ہیں, سب کے دفاتر وہاں ہیں. مسلم پرسنل لا بورڈ کا دفتر اوکھلے میں ہے, جماعت اسلامی کا دفتر اوکھلے میں ہے, جمعیت اہل حدیث کا دفتر اوکھلے میں ہے, اور بہت ساری چھوٹی بڑی تنظیمیں ہیں. آل انڈیا مجلس مشاورت کا دفتر اوکھلے میں ہے, ساری مسلم تنظیمیں وہاں ہیں. اور جناب تعلیمی ادارے ایک سے ایک وہاں موجود ہیں, پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں. تب یہ حال کیا ہوگا اس معاشرے کا, کیا ہوگا, کون اس کو سنبھالے گا, کون اس کی فکر کرے گا. میرے بھائیوں, بہت تشویشناک, بہت خراب حالات, بہت زیادہ خراب حالات ہے. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے, قرآن کیا کہتا ہے, قرآن مجید کہتا ہے, من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا. ایک شخص کو قتل کرنا, ایک نفس کو قتل کر دینا, ایک جاندار کو قتل کرنا, ایک انسان کا قتل,
सारी इंसानियत का कत्ल है। किसी ने एक आदमी को गोली मारी है, उसने सारी इंसानियत को गोली मार दी। ओमन अहया फकर अहियन्नास जमिया, और जिसने एक इंसान की जान बचाई उसने सारी इंसानियत की जान बचाई। ये है इस्लाम, ये है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो जिन पर ये किताब नाजिल हुई, ये अहकाम नाजिल हुए। और क्या फरमाया अल्लाह ने, ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه واعد له عذابا عظيما। जिसने किसी मुसलमान को आमदन कत्ल कर दिया, जानबूझकर कत्ल किया, فجزاؤه جهنم, उसकी जगह जहन्नम है, खालिदन फीहा, जहां वो हमेशा रहेगा, वह गज़ब अल्लाह अलैह, और अल्लाह के गुस्से का शिकार होगा, अल्लाह बेपनाह से गुस्सा होगा, वह लानहू, और लानत में रहेगा, उस पर लानत भी होगी, अल्लाह का गुस्सा भी होगा, और हमेशा के लिए जहन्नम में जाएगा। वह आद लहू आदाबन अज़ीमा, और अजाब अजीम उसके लिए तैयार किया गया। इतनी सख्त वाइद है, इतनी सख्त वाइद है, लेकिन कुरान मजीद को पढ़ता कौन है? कुरान मजीद की तालीम कितने लोग हासिल कर रहे हैं? कुरान मजीद को कितने लोग समझकर पढ़ रहे हैं? मेरे भाइयों, फिक्र करो अपनी और अपने भाइयों की, अपने अजीज और अकारीब की, अपने पड़ोसियों की, अपने मोहल्ले में रहने वाले नौजवान लड़के लड़कियों की। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में क्या फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तंसुरुल्लाहा यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम। मुसलमानों, तुम अल्लाह ताला के दीन की मदद करो, अल्लाह तुम्हारे कदमों को जमा देगा, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा, अल्लाह तुम्हें साबित कदम रखेगा। कब? जब दीन की मदद करो। दीन की मदद क्या है? दीन पर ईमान लाना, दीन सीखना, दीन के मुताबिक जिंदगी गुजारना और दीन को फैलाना, ये सब दीन की मदद है। जब हम ये करेंगे तो अल्लाह की मदद हमारे शामिल हाल होगी। इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम। इसी तरह अल्लाह ने फरमाया, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुना अल्लाह थुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका अल्लाह तखाफू वला तहज़नू वाबशिरू बिल जन्नति अल्लती कुंतुम तुअदून। जिसने ये कहा, जिन लोगों ने ये कहा कि हमारा रब अल्लाह है, हमारा परवरदिगार अल्लाह है, हमारा खालिक व मालिक अल्लाह है, और फिर उस पर जम गए, हम मस्तकामू, अल्लाह की तौहीद के अकीदे पर साबित कदम रहे, जम गए, تتنزل عليهم الملائكه, ऐसे लोगों पर फरिश्ते नाजिल होंगे, मदद के लिए फरिश्ते आएंगे, अल्लाह تخافوا ولا تحزنوا, उनको न कोई गम होगा न कोई खौफ होगा, وابشروا بالجنة, और उनके लिए जन्नत की बशारत है। मेरे भाइयों, ये फजीलत है उन नौजवानों की और उन मुसलमानों की, उन भाइयों की, जो अल्लाह ताला पर ईमान रखते हुए उस पर कायम रहते हैं, उस पर जम जाते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अहकाम, मसाइल, जिंदगी गुजारने का तरीका सब कुछ बयान कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस और सुन्नत के जरिए उसकी तशरी और तौजी और बयान कर दिया। सब कुछ हमारे पास मौजूद है, बयान होता है, सुनते हैं लोग, लेकिन अमल के नाम क्या कहा जाए, बहुत बुरा हाल है। अमली जिंदगी हमारी कहीं जीरो है, कहीं चंद परसेंट है, कहीं कहीं बिल्कुल जीरो हो जाती है। मेरे भाइयों, हम जो कुछ सुनते हैं, जो कुछ मानते हैं, अल्लाह की किताब पर ईमान रखते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर ईमान रखते हैं, तो कुछ तो अल्लाह रसूल की बात मान लें। सूरह हदीद की आयत है और बड़ी अहम आयत है, फरमाया, अलम यअनि लिल्लज़ीना आमनू
ان تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. مسلمانوں کے لیے کیا ابھی وہ وقت نہیں آیا ہے کہ جو کچھ اللہ کی طرف سے حق ان کی طرف بھیجا گیا ہے، کتاب و سنت کی صورت میں جو حق نازل ہو گیا ہے ان کی طرف، اس کو سن کر، اس کو جان کر ان کے دل نرم ہو جائے، ڈر جائے، ان کے دلوں میں خوف پیدا ہو جائے؟ کیا ابھی وہ وقت نہیں آیا ہے؟ اور کتنا دلیل ہونا، اور کتنا رسوا ہونا ہے، اور کتنی بے عزتی کرانی ہے پوری قوم کی؟ کس بات کا انتظار ہے؟ کن حالات کا انتظار ہے؟ اللہ فرماتا ہے الم یغن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق. کیا ابھی وقت نہیں آیا ہے کہ اللہ کے مومن بندے اللہ تعالیٰ کے ذکر سے، اس کے احکام سے ڈر جائیں، ان کے دل نرم ہو جائیں؟ اللہ فرماتا ہے ولا یکونوا کالذین اوتوا الکتاب من قبل فطال علیہم الامد فقست قلوبهم وکثیر منہم فاسقون. اور ان لوگوں کی طرح ہرگز مت ہو جانا جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی تھی، اہل کتاب، ان کی طرح مت ہو جانا، ان کے راستے پر مت چلنا. زمانہ دراز گزر جانے کے بعد فقست قلوبهم، ان کے دل سخت ہو گئے، وکثیر منہم فاسقون، اور ان میں بہت سارے لوگ فاسق ہیں، گناہگار ہیں، نافرمان ہیں. تو میرے بھائیوں، یہ آیت سورہ حدید کی 16 نمبر کی آیت ہے. اس آیت کو اپنے سامنے رکھیں اور اپنے حالات پر توجہ دیں. محلوں میں لوگ جمع ہوں، اپنے اپنے محلوں میں فکر کریں، اصلاحی کمیٹیاں بنائیں، آدم ایک کام کرے اور نوجوانوں سے رابطہ قائم کرے، اپنے علاقے کو جوئے سے پاک کرے، شراب خوری سے پاک کرے، زنا سے پاک کرے، ان برائیوں سے اپنے اپنے محلوں کو پاک کریں. محلے کے بڑے لوگوں کی ذمہ داری ہے، اصلاحی کمیٹیاں بنائیں یا RWA کے ذریعے کام کریں. اسی طرح میرے بھائیوں، نوجوانوں کو دین کی غیرت دلائیں، دین سیکھنے کی طرف راغب کریں. ائمہ مساجد کو مکلف کیا جائے کہ وہ مساجد میں تعلیم کا نظام قائم کرے، اور تعلیم کے ساتھ تربیت اور اچھے اخلاق و کردار کے ساتھ زندگی گزارنے کا طریقہ سکھائیں. اللہ ہمیں توفیق دے اپنی اصلاح کی، اپنی قوم کی اصلاح کی، اپنے نوجوان بچے بچیوں کی اصلاح کی. اللہ سے دعا کریں اللہ ہمیں اس کی توفیق دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ